सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम। एक लगारी सब पे भारी में खुश आमदीद। मैं हूँ महविश तबस्सुम और प्रोग्राम में हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं बोल न्यूज़ के एडिटर इन चीफ नज़ीर लगारी साहब। अस्सलामुअलैकुम लगारी साहब। वालेकुम सलाम। नाज़रीन, जुमेरात को इस्लामाबाद में अपोजिशन जमातों की रहबर कमेटी के होने वाले इजलास में सेनेट चेयरमैन सादिक संजरानी को हटाने के लिए हिज़्ब इख्तिलाफ ने मुश्तरका उम्मीदवार सेनेटर हासिल बजिंजो के नाम पर इत्तेफाक कर लिया है। लेकिन यहाँ पर दिलचस्प बात यह है कि पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी, जो कि चेयरमैन सेनेट को हटाने के लिए पेश हैं, इससे पहले जब चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी को खासी हिमायत हासिल थी पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी की, और उनकी हिमायत की वजह से ही वो मतलूबा वोट हासिल कर सके थे और चेयरमैन सेनेट मुंतखब हुए। जब सादिक संजरानी साहब को बतौर चेयरमैन सेनेट मुंतखब किया तब हासिल बजिंजो साहब ने असम्बली फ्लोर पर इस फैसले की खासी मजम्मत की थी। क्या कहा था उन्होंने, वो आपको पहले सुनवाते हैं। आज इस हाउस का मुंह काला हो गया, इसकी मुबारकबादी मैं किसको दूं, ये अल्फाज थे हासिल बजिंजो साहब के। लगारी साहब, पीपल्स पार्टी के वोटों से सादिक संजरानी साहब के इंतखाब से क्या पार्लियामेंट का मुंह काला हो गया? बहरहाल ये उस वक्त की ऑब्जेक्टिविटी थी जब चेयरमैन सेनेट का इंतखाब हो रहा था, और फाउल प्ले था उस वक्त मियाँ नवाज शरीफ का कि उन्होंने पीपल्स पार्टी के एक सेनेटर का नाम ले लिया था। अगर वो ये सवाबदी छोड़ देते जरदारी साहब पर कि जी पीपल्स पार्टी ही नामजद करे, तो ये झगड़ा आज पैदा ना होता, उसी वक्त तय हो चुका होता। लेकिन ये मामला उस वक्त तक हल नहीं किया गया था। तो अब पीपल्स पार्टी ने अपना चेयरमैन लाना था या अपना हिमायत याफ्ता चेयरमैन लेना था, तो उनके पास एक सियासी ऑप्शन यही मौजूद था कि वो जो है वो पहले अपना लाना चाह रहे थे, नहीं आए। सलीम मांडवीवाला को नामजद कर चुके थे, वो नहीं आए, तो उन्होंने कहा है कि ठीक है अब सलीम मांडवीवाला को लाने के लिए कोई दूसरा ऑप्शन लेना चाहिए। तो उन्होंने दूसरे ऑप्शन के तौर पर बलूचिस्तान अवामी पार्टी के साथ अलायंस किया था। बलूचिस्तान अवामी पार्टी ने भी उस वक्त पहले तो मान लिया था कि जी अनवारुल हक काकड़ साहब बनेंगे डिप्टी चेयरमैन और चेयरमैन सलीम मांडवीवाला होंगे, लेकिन बाद में जो है वो सादिक संजरानी कैंडिडेट के तौर पर आए। फिर इमरान खान ने हिमायत कर दी, फिर बलूचिस्तान अवामी पार्टी उसकी हिमायत कर रही थी, और उसके बाद पीपल्स पार्टी ने हिमायत की तो वो मुंतखब होकर आ गए। ये एक टोटल जमहूरी अमल था, जमहूरी तरीके से किया गया। इसमें किसी किस्म की कोई ऐसी बात नहीं थी जिसको कहा जाए कि जी मुँह काला हो गया पार्लियामेंट का, हाउस का। तो अगर ऐसे मुँह काला होते तो ऐसे तो 50 मरतबा हो चुका है, लेकिन ये इस तरह से स्वीपिंग स्टेटमेंट ठीक नहीं होता। लेकिन लगारी साहब, क्या हासिल बजिंजो साहब के इंतखाब से पार्लियामेंट का मुंह अब धुल जाएगा? वही होगा, अगर वो मुंतखब होते हैं तो ज़ाहिर है फिर पीपल्स पार्टी का वोट होगा जो उनके हक़ में इस्तेमाल होगा, और फिर वही नून लीग होगी जो उनको लेकर आएगी। फिर वो अपोजिशन की पार्टियां होंगी, उनमें जो है वो JUI भी हो सकती है और दीगर जमातें भी हो सकती हैं जो उनको लाने के लिए अपना वोट इस्तेमाल करेंगी। कहने को तो वो कह रहे हैं कि हमारे पास अक्सरियत है, लेकिन अभी तक सेनेट का इजलास नहीं बुलाया गया है। और मेरे लिए एक ख़ास बात यह है कि दोनों से मेरी न्याज़मंदी है। सादिक संजरानी भी दोस्त हैं और हासिल बजिंजो भी दोस्त हैं, तो मेरे लिए तो दोनों जीतेंगे, तो दोनों में से जो भी जीतेंगे जमहूरियत की फतह होगी। अच्छा। और हम तो जमहूरियत की फतह के लिए बात करते हैं। हासिल बजिंजो आ जाएंगे तो भी मुझे खुशी होगी, और अगर संजरानी साहब रह जाते हैं तब भी खुशी की बात। लेकिन लगारी साहब, अगर बालादस्त से ज़्यादा बालादस्त है तो क्या हासिल बजिंजो साहब मुंतखब हो सकेंगे? ये भी एक सवाल है, ये एक बड़ा अहम सवाल है कि अगर कोई बालादस्त है और बालादस्त से भी ज़्यादा बालादस्त है तो वो, असल बात ये है कि ये जो शरीफ ख़ानदान है इसके पास भी एक ताकत होती है, और वो भी मैनिपुलेशन की ताकत से वाकिफ़ हैं, वो भी चीज़ों को मैनिपुलेट कर लेते हैं। लेकिन पिछली दफ़ा वो नाकाम रहे थे। पिछली दफ़ा उनके जो उम्मीदवार थे उनके बारे में नहीं कहा था बजिंजो साहब ने कि वो कौन थे। वो जनरल ज़ियाउल हक के ओपनिंग बैट्समैन थे। जनरल ज़ियाउल हक की टीम के नंबर 1 राजा ज़फ़रुल हक साहब थे। अच्छा। तो राजा ज़फ़रुल हक साहब की कामयाबी जो है, क्या वो जो है वो बालादस्त से बालादस्त तबकात की कामयाबी ना होती। हाँ। खैर उनकी अपनी मर्ज़ी है, जैसा कहें, लेकिन मेरा ख़्याल ये है कि
بہت سی چیزیں اس میں اپنا کردار ادا کریں گی. ہمارا خیال یہ ہے کہ اس کمزور جمہوریت کو بہتری کی طرف چلنا چاہیے, اور اس کے اندر اگر یہ جو ہارس ٹریڈنگ ہوتی ہے اگر نہ ہو تو زیادہ بہتر ہے, اگر ہوئی تو ظاہر سوالات تو اٹھیں گے. لیکن لغاری صاحب کیا یہ الزام ٹھیک ہے کہ حاصل بزنجو صاحب جیسے جو لوگ ہیں وہ اپنے ملک کا کھاتے ہیں اور دوسروں کے گن گاتے ہیں؟ نہیں, جیسے کہ چودھری غلام حسین صاحب. قطعاً غلط بات ہے. اس طرح کی غیر ذمہ دارانہ بات صحافیوں کو نہیں کرنی چاہیے, بالکل نہیں کرنی چاہیے. آپ کسی کو یہ بلیم نہیں کر سکتے کہ اگر کوئی حکومت کا مخالف ہے, اگر حکومت پر تنقید کرتا ہے یا پاکستان کی رولنگ ایلیٹ پر تنقید کرتا ہے یا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پر تنقید کرتا ہے تو اس کے بارے میں یہ فتویٰ دے دیا جائے کہ وہ پاکستان کا کھاتے ہیں اور غیر کی بات کرتے ہیں. ایسی قطعاً کوئی بات نہیں ہے, اور کسی کے بارے میں اس طرح کا الزام لگانا جو ہے وہ مناسب بات نہیں ہے. خاص طور پر کیسے یعنی حاصل بزنجو کے والد میر غوث پاک بزنجو, پھر ان کے والد, پھر اس طرح سے جو کئی نسلوں سے, کوئی جو سینکڑوں سالوں سے, صدیوں سے اس زمین پر رہ رہے ہیں, ہم ان کو کہیں کہ نہیں تم پتہ نہیں کسی اور کا گن گاتے ہو, کسی اور کا کھاتے ہو, ایسی بات نہیں کہنی چاہیے. اور پاکستان کے لوگوں کو آپ یہ دھکیل کر کسی دوسری طرف لے جانے کی بات نہ کریں, یہ مناسب نہیں. بالکل. اگلے کلپ کی جانب ناظرین بڑھتے ہیں. اپوزیشن کی جانب سے وزیر عمران خان کو بار بار سلیکٹڈ وزیر اعظم کہا جاتا ہے, اور نون لیگ کی رہنما مائزہ حمید صاحبہ پی ٹی آئی کے رہنما شہباز گل صاحب کو یہ کہتی ہیں کہ انہیں کیا پتا آخر جمہوریت کیا ہے, کیونکہ ان کے تو پرائم منسٹر ہی سلیکٹڈ ہیں. مزید انہوں نے کیا کہا وہ آپ کو دکھاتے ہیں. آپ خود بھی سلیکٹڈ ہیں اور سلیکٹڈ آدمی کو ہی لے کر آئے ہیں, یہ کہنا تھا مائزہ حمید صاحبہ کا. لغاری صاحب, اپوزیشن یہ کہہ کر احتساب کے عمل سے بچ سکتی ہے کہ احتساب کرنے والے تو سلیکٹڈ لوگ ہیں؟ احتساب کا عمل بہرحال ایک رواں دواں عمل ہونا چاہیے, اور اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے. اچھا. اور صرف یہ نہیں ہے کہ سیاسی سیگمنٹ کا اپوزیشن یا حکومت سے, یہ نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کے, پیپلز پارٹی کے, مسلم لیگ نون کے یا جو بڑی پارٹیاں ہیں ان کے اہم شخصیات کو آپ احتساب کے شکنجے میں لے لیں اور ان کو کسنا شروع کر دیں تاکہ ان کی حیثیت کچھ کم ہو جائے, منیمائز ہو جائیں. ایسے نہیں ہے. تمام اداروں کو, تمام لوگوں کو, تمام افراد کو جس کے پاس اختیار رہا ہو, جس کے پاس اقتدار رہا ہو, جس کے پاس طاقت رہی ہو, جس کے پاس دولت کو حاصل کرنے کے ذرائع رہے ہوں, جس کے پاس اس بات کا امکان رہا ہے کہ وہ کروڑوں کے اس کے تصرف میں رہے, اس کے پاس اربوں اس کے تصرف میں رہے, کھربوں اس کے تصرف میں رہے, جن کے تصرف میں رہے, پھر ان کے بارے میں پوچھا جانا چاہیے کہ جناب ایک ایک روپے کا, ایک ایک پیسے کا, ایک ایک پائی کا حساب دینا چاہیے. یہ ہوتا ہے احتساب. اگر پاکستان میں ایسا احتساب ہو رہا ہے تو ویل اینڈ گڈ, بہت اچھا, شاندار, ہم تالی بجائیں گے. اور اگر ایسا نہیں ہو رہا ہے تو پھر ایسا ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ جناب آپ سلیکٹڈ جو ہے وہ احتساب کریں اور سلیکٹڈ کچھ لوگوں کو آپ احتساب کی چکی میں ڈال دیں اور کچھ لوگوں کے لیے آپ جو ہے لانڈری کھولیں اور وہاں سے دھلا کر آگے ایک طرف نکال دیں. بالکل. اچھا لغاری صاحب, کیا فیملی لمیٹڈ پارٹی یا قیادت ایک ہی خاندان کے اندر رہنے سے سیاسی عمل جمہوری رہتا ہے؟ 19ویں صدی کے آغاز میں جو ہے وہ ایک پریزیڈنٹ بنے تھے امریکہ کے کلنٹن. پھر 20ویں صدی کے آخر میں ایک صدر بنے تھے کلنٹن. اچھا, اس کے علاوہ بش خاندان کے ایک جارج بش سینئر رہے پریزیڈنٹ, ان کے ایک درمیان میں کلنٹن ہے, اس کے بعد پھر جارج بش جونیئر آگے وہ پریزیڈنٹ بنے. کینیڈی خاندان رہا ہے, اور جان فوسٹر ڈلاس خاندان رہا ہے, نانا وزیر خارجہ, پھر نواسہ وزیر خارجہ, پھر چاچا وزیر خارجہ, پھر مختلف فیملی. تو اسی طرح سے برطانیہ میں بھی ولیم بینٹ تھے, پھر ٹونی بینٹ تھے, پھر ہیلری بینٹ تھے. تو اس طرح سے خاندان رہے ہیں پولیٹکس میں. یہ کہنا کہ خاندان پولیٹکس میں نہیں رہ سکتے یا خاندانوں کو پولیٹکس میں نہیں ہونا چاہیے اور لمیٹڈ کمپنیاں نہیں بننا چاہیے تو نہیں بننا چاہیے, لیکن لوگ ہیں اور اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں جو سیاسی خاندان نسل در نسل چل رہے ہوتے ہیں. لیکن پاکستان میں یہ بات اعتراض اس حد تک تو ٹھیک ہے کہ سیاسی پارٹیاں جو ہیں وہ فیملی لمیٹڈ کمپنیاں ہوتی ہیں, وہ ایک خاص خاندان کے مفادات کی نگہبان کے طور پر کام کرتی ہیں. یہ بات بالکل ٹھیک ہے. وہ ملک کے, ریاست کے تمام اداروں کے, تمام افراد کے, تمام رعایا کے مفادات کے نگہبان کے طور پر کام کریں تو سبحان اللہ, بہت اچھی بات. اچھا لغاری صاحب, فاشسٹ کا لفظ آج کل سیاست میں کافی زیادہ استعمال ہو رہا ہے. فاشسٹ کون ہوتے ہیں؟ اصل میں تو فاشسٹ کا لفظ آیا تھا, زیادہ تر جو استعمال ہوا ہے وہ دوسری جنگ عظیم سے ذرا پہلے, جب اٹلی میں ایک پارٹی آ گئی تھی برسر اقتدار میسولینی کی,
उस पार्टी का नाम ही फाशिस्ट पार्टी था दरअसल, और उधर जो है वो नेशनलिस्ट सोशलिस्ट पार्टी आ गई थी जो नाज़ी पार्टी कहलाती थी जर्मनी में, उसकी भी पॉलिसी फाशिस्ट पॉलिसी थी। वो आरियाई बर्तरी के जोम में मुब्तला थे। वो ये कहते थे कि एरियंस जो हैं वो बरतर हैं तमाम दुनिया से और हर चीज़ से बरतर हैं, इसलिए दुनिया पर इक़्तिदार का अख्तियार उनको है, और वो जर्मन जो हैं वो एरियन हैं और इसलिए उनको अख्तियार है। और इसी तरह से मुसोलिनी भी कहता था कि हम वारिस हैं शहनशाही रोम के और हम पापाए रोम के, हम जद्दी और नस्ली वारिस हैं, इसलिए इक़्तिदार और अख्तियार जो है वो इटली के लोगों के पास होना चाहिए और इटालियन जो रोमन एम्पायर का रिवाइवल होना चाहिए। इस तरह की कोई उनके अपने तस्वुरात थे। वो ख़ुद एक शख्सियत के तौर पर बहुत ही उसके बारे में कहा जाता है कि फाशिस्ट था, एलानिया फाशिस्ट था, उसकी पार्टी का नाम फाशिस्ट पार्टी था और फिर उसको गोली मार दी गई तो हमारी सियासत में क्यों ये लफ्ज़ इस्तेमाल? हमारी सियासत में इसलिए आता है कि बाज़ लोग अमलन फाशिस्ट होते हैं। फाशिस्ट का मतलब है नस्ल परस्त, तो नस्ल परस्त होते हैं और नस्ल परस्तों के बारे में अगर तारीफ़ की जाए तो बहुत दूर तक चली जाएगी। और पाकिस्तान में नस्ल परस्ती की बुनियाद पर रियासत को यरगमाल रखा गया, नस्ल परस्ती की बुनियाद पर लोगों के जो है वो हकूक़ छीने गए, नस्ल परस्ती की बुनियाद पर लोगों को कोने से लगाया गया, नस्ल परस्ती को एक सिक्का राज वक्त के तौर पर चलाया गया। पाकिस्तान के तमाम लोगों को उसमें शरीक नहीं किया गया। पंजाब के लोगों को, सराइकी लोगों को, पख्तून लोगों को, बलोच लोगों को, गिलगिती लोगों को, बल्तिस्तानी लोगों को, कश्मीरी लोगों को, इन तमाम लोगों को, बलोचों को, इन तमाम को इक़्तिदार में शराकत नहीं मिली। नस्ल परस्त इस मुल्क के ऊपर राज करते रहे। ठीक है, अपने अगले क्लिप की जानिब नाज़रीन बढ़ते हैं। चीनी और कासिम कयूम से लातालुकी का इजहार किया गया था हमजा शहबाज की जानिब से, लेकिन मुल्क के एक नामवर एंकर कुछ दस्तावेज़ात दिखा रहे हैं जिसमें हमजा शहबाज के अकाउंट में टीटी यानी टेलीग्राफिक ट्रांसफ़र या टेलिक्स ट्रांसफ़र हुई है। वो क्लिप पहले आपको दिखाते हैं। दस्तावेज़ात आपने देखी लगारी साहब, मुश्ताक चीनी और कासिम कयूम ने हमजा शहबाज के फ्रंट मैन के तौर पर जो टेलीग्राफिक ट्रांसफ़र या टेलिक्स ट्रांसफ़र करवाई थी, कम से कम उस रकम की सोर्स तो मालूम होनी चाहिए ना? हाँ, मालूम होनी चाहिए, लेकिन इनकार कर दें तो फिर इनकार ही कर देंगे। बात यह है कि इस तरह की जो ट्रांजैक्शंस होती हैं और अगर फ्रंट मैन के तौर पर किसी को इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन वो तो सबूत के साथ बता रहे हैं ना, वो तो पूरे का पूरा फॉर्म बता रहे हैं और उस फॉर्म पर लिखा हुआ नाम बता रहे हैं। और वैसे भी हमारे दोस्त जो हैं अरशद शरीफ साहब को बहुत ज़्यादा रिसर्च करते हैं और डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो बड़ी मेहनत से हासिल करते हैं और उन तक जिस तरह डॉक्यूमेंट्स पहुँचते हैं तो उनका जो ट्रेल होती है वो ज़बरदस्त होती है। जो ट्रेल बाकियों के पास नहीं होती है वो अरशद शरीफ साहब के पास होती है। और दूसरा मेरे ख़्याल में बहुत ज़्यादा हम तो फ़ख्र करते हैं, हमारे दोस्त हैं असद खरल साहब, उनकी भी ट्रेल ज़बरदस्त होती है। वो भी जब किसी इस तरह की ट्रेल पर काम कर रहे होते हैं तो वो तमाम सबूत लेकर आते हैं। तो अरशद शरीफ एक हमारे दूसरे दोस्त हैं कि जो इस पर काम करते हैं कि जो कागजात लेकर चल रहे हैं वो पूरे सबूत के साथ जाकर पेश करें। तो ये जाहिर है अब उनसे इनकार कैसे किया जा सकता है। लेकिन लगारी साहब, क्या शरीफ खानदान अपने अंदरूने और बैरूने मुल्क असासों की जो तफसील है उनकी मनी ट्रेल पेश कर सकेगा? तो अब तक तो नहीं पेश कर सके हैं। देखें, कानून तो ये कहता है कि जनाब आप जो नैब का कानून है कि आप बारे सबूत जो है वो उसके ऊपर है जिसके पास उसकी आमदनी से ज़्यादा असासे हैं। तो अगर एक आदमी की एक ख़ास आमदनी है तो उसके असासे जो बनने चाहिए उसी हिसाब से बनने चाहिए। लेकिन बाद दफ़ा ऐसा होता है कि अगर कोई प्रॉपर्टी है उसकी कीमत बढ़ गई तो उसके असासे भी बढ़ गए। अगर कोई चीज़ बेची, आज सोना जो है वो 88,000 पर पहुंचा हुआ है, लेकिन कल तो ज़ाहिर है 45,000 पर था, या उससे पहले 20,000 पर था, या उससे पहले 10,000 पर था। जब मेरी शादी हुई थी तो 1,300 रुपये 1,400 रुपये पर था। तो अब अगर 88,000 पर पहुंच गया है तो उस हिसाब से तो उस गोल्ड की कीमत भी बढ़ेगी जो उस वक्त इस तरह की सूरत हाल में था। तो चीज़ों की कीमतें बढ़ती घटती रहती हैं। शायद खाकान अब्बासी साहब ने मकान लिया था, उस वक्त उसकी कीमत 3 लाख थी, अब बेशक 3 करोड़, लेकिन उनके एहसासों में तो 3 लाख लिखी हुई है। तो ये होता है कि बाद दफ़ा चीज़ों की कीमतें बढ़ जाती हैं,
اور اس سے یہ ہوتا ہے کہ جناب آپ کی آمدنی اتنی تھی اور آپ کے اثاثے اتنے ہیں، تو آمدنی کے حساب سے اثاثوں کا جو قیمتیں بڑھ رہی ہیں اس کو بھی پیش نظر رکھنا چاہیے۔ صحیح لگائی صاحب، اب ایک ڈیفرنٹ سی سٹوری پر بات کریں گے۔ کراچی میں ایک بہت امپورٹنٹ سیمینار منعقد ہوا جس میں یہ بات ڈسکس کی گئی کہ جنوبی ایشیا میں اقلیتیں کس طرح سے اپنا رول ادا کر سکتی ہیں۔ اس حوالے سے ایک نامور اینکر کا کلپ آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہاں پر ہمیں بریک کی جانب بڑھنا ہے، بریک سے جب واپس آئیں گے تو پھر سیاسی منظرنامے پر ایک نظر ڈالیں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک اور اہم معاملے کی بات کرتے ہیں۔ برطانوی اخبار نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ شہباز شریف کے خاندان نے زلزلہ متاثرین کے لیے ملنے والی برطانوی امداد میں چوری کی ہے، اور شہباز دور میں برطانوی امدادی ادارے نے امداد میں 50 کروڑ پاؤنڈ پنجاب کو دیے تھے، اور سابق وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف پر امدادی رقم کی بارش کر دی گئی تھی۔ لغاری صاحب، اب یہ ایک نیا پینڈورا باکس کھل گیا ہے۔ یہ رقم آخر کہاں گئی؟ مریم اورنگزیب صاحبہ بھی پریس کانفرنس جب کر رہی تھی تو انہوں نے تو تردید کی ہے، وہ کہہ رہی ہے اسٹوری میں جو صحافی ہے ڈیوڈ روز، اس نے کرپشن کا کوئی ثبوت نہیں دیا۔ وہ تو ان کا بھی ایک طریقہ کار ہے، اور جب فیصلے آتے ہیں، جب ان کے اوپر کوئی چارج شیٹ ہے تو کہتے ہیں اس پر تو کوئی الزام ہی نہیں ہے، ہمارے خلاف تو کوئی ثبوت ہی نہیں آیا ہے، فیصلے میں تو ایک لفظ بھی نہیں کہا گیا ہے، اور ہمارے خلاف تو ایک فیصلے میں ایک جگہ پر بھی یہ نہیں کہا گیا ہے کہ ہم نے فلاں چوری کی ہے۔ تو یہ سارا کچھ اس طرح کا تردید کا طریقہ کار ایک بہت ان کا اسٹیبلشڈ ہے، اور وہ اس کو استعمال کیا کرتے ہیں۔ سوال پیدا ہو گیا ہے، اس کا ایک طریقہ یہ ہے کہ شہباز شریف یا محترمہ مریم اورنگزیب چلے جائیں برطانیہ، اور برطانیہ میں جا کر میل پر اور ڈیوڈ روز پر جو ہے کیس کر دیں، اور کیس کرنے کے نتیجے میں ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ آپ یہاں بیان دینے سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ یہاں بیان دینے کا مطلب یہ ہے کہ آپ وہاں جا کر کوئی کارروائی کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ آپ ایک نوٹس بھیجیں ڈیلی میل کو بھی اور ڈیوڈ روز کو بھی، اور کہیں کہ جناب آپ نے ہمارے اوپر 50 کروڑ پاکستان کی کرنسی میں آج کی ویلیو میں یہ رقم جو ہے وہ تقریباً 1 ارب سے نہیں 50 ارب نہیں بلکہ 1 خرب تک جا کر بنتی ہے، اس لیے کہ جو پاؤنڈ کی ویلیو ہے وہ بہت زیادہ بڑی ہے۔ تو یہ تو ہمارے حساب میں اس غریب ملک کے اندر جو رقم ہے، اگر ہم اس کو تبدیل کرتے ہیں، اس کی ویلیو بناتے ہیں، تو 50 کروڑ سیدھے 200 اس کی جو پاؤنڈ کی قیمت ہے 200 سے کچھ کم رہ گئی ہے، تو تقریباً 1 خرب کے قریب جا کر بنتی ہے۔ تو یہ رقم جو ہے آخر پاکستان کے لوگوں کے لیے بھیجی گئی تھی۔ اگر یہ رقم بھیجی گئی تھی اور اس رقم کو پنجاب حکومت کے حوالے کیا گیا تھا تو اس کے کچھ آپ کے پاس مصارف ہوں گے، آپ بتا سکیں گے، اور اگر اس نے جھوٹ بولا ہے، غلط لکھا ہے، تو یہ آپ کے فائدے کی بات ہے۔ آپ جائیں اور جا کر کیس کرتے ہیں، اور وہاں پر عدالتیں ایسا نہیں ہے کہ آپ ان عدالتوں پر کو بھی آپ الزامات لگائیں اور ان کے اوپر ان کے خلاف بھی انگلیاں اٹھائیں جیسے یہاں پر اٹھاتے ہیں، اور یہاں تو کیا عجیب وہ صورتحال ہے۔ لیکن آپ جا کر وہاں پر کیس کریں اور اپنے آپ کو وہاں پر سچا ثابت کریں، اور جرمانہ لیں ان سے جن لوگوں نے آپ پر یہ الزام لگائے۔ اگر آپ ثابت کر دیں گے تو وہاں آپ کی فتح ہو جائے گی۔ بالکل، لیکن لغاری صاحب ایک کے بعد دوسرا قصہ سامنے آ رہا ہے۔ اب اس خبر کے بعد آپ کیا دیکھتے ہیں کہ نون لیگ کی مشکلات میں کس حد تک مزید اضافہ ہوگا؟ میرے خیال میں اس طرح کے کھربوں کے معاملات ہیں جو سامنے آ رہے ہیں، جو افسوسناک ہیں، جو تکلیف دہ ہیں، اس لیے کہ یہ چھپ گئی ہے، اور میں یہ کہتا ہوں کہ موقع یہ موجود ہے ان کے پاس کہ جا کر اس کا حساب کتاب دیں، یا پاکستان کے لوگوں کو بتائیں کہ جناب ان کے کوئی مصارف ہوئے تھے، ہم نے اس جگہ پر اس کو خرچ کیا تھا، فلاں جگہ پر ہم نے بستی بسا دی تھی، فلاں جگہ پر ہم نے پانی کی لائن پہنچا دی تھی، فلاں جگہ پر ہم نے بجلی پہنچا دی تھی جہاں زلزلہ آیا تھا، ہم نے زلزلہ زدگان کے لیے پورا گاؤں 1 خرب روپے کسی عام پاکستانی کو جس کو کسی چیز کا بھی کام نہ ہو تو اس کے حوالے کریں تو وہ آپ کو کئی بالا کوٹ بنا کر کئی مظفر آباد بنا دے گا، کئی یونیورسٹیاں بنا دے گا، کئی کالجز بنا دے گا۔ اتنی بڑی رقم جو ہے 50 کروڑ پاؤنڈ کا مطلب یہ ہے کہ جیسے میں عرض کر رہا ہوں کہ وہ 96-97 ارب تو بنتی ہے جا کر۔ اگر اتنی بڑی رقم ہے تو کتنے ادارے بن سکتے ہیں؟ کبھی ہم نے اس کا حساب کیا ہے؟
تو بھئی یہ معمولی بات نہیں ہے، اس کا جواب تو بہرحال ہونا چاہیے۔ اچھا لگائی صاحب، پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے صادق آباد میں ورکرز کنونشن سے خطاب کیا اور انہوں نے کہا اب سلیکشن نہیں، صاف ستھرے الیکشن کرانے ہیں۔ ایسا کیوں ہے لگاری صاحب کہ جو بھی پارٹی اپوزیشن میں ہوتی ہے اس کو لگتا ہے کہ الیکشن صاف ستھرے نہیں ہوئے؟ الیکشن کا جب آپ جیت جاتے ہیں تو تب الیکشن صاف ستھرے الیکشن کا ماضی یہ رہا ہے کہ پاکستان میں بہرحال الیکشن مینوپولیشن ہوتی رہی ہے، الیکشن میں ریگنگ ہوتی رہی ہے، الیکشن میں انجینئرنگ ہوتی رہی ہے، الیکشن کو چوری کیا جاتا رہا ہے اور اس طرح کی وارداتیں ہوتی رہی ہیں اور اس طرح کے خدشات کا اظہار ماضی میں بھی کیا جاتا رہا ہے، اب بھی کیا جا رہا ہے۔ اگر فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں تو میرے خیال میں اس سے اچھی بات تو کوئی بھی نہیں ہوگی۔ صحیح۔ اچھا لگاری صاحب، کرتارپور منصوبہ بر وقت مکمل کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ ڈاکٹر فیصل صاحب کا یہ بیان آیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان کرتارپور راہداری منصوبے پر مذاکرات میں اہم امور زیر غور آئے ہیں۔ کرتارپور راہداری کھلنے سے پاکستان اور بھارت کے درمیان قیام امن کی کوششوں کا آغاز کس طرح سے ہو سکتا ہے؟ ایک تو یہ کہ جیسے ڈاکٹر فیصل نے کہا ہے کہ بہت اہم امور زیر غور آئے ہیں، تو ساتھ میں اگر یہ بھی کہتے ہیں کہ بہت اہم امور پر فیصلہ کیا گیا ہے تو زیادہ اچھا ہوتا۔ اگر زیر غور آئے ہیں تو ابھی تک بحث مباحثہ ہو رہا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ ایک راہداری ہے اور ایک خالصتاً مذہبی طور پر کھولی گئی ہے، اور یہ جو ہے سکھوں کے لیے ایک مقدس مقام ہے، ان کے لیے بہت محترم مقام ہے۔ یہ کھولا گیا، یہاں سے ایک گزرگاہ ہے اور وہاں وہ لوگ اس راستے پر راہداری پر آئیں گے اور آ کر اپنی رسومات ادا کریں گے، مذہبی رسومات ان کی جو بھی ہوں گی۔ لیکن اس کے ساتھ بلوچستان میں ہنگلاج میں ہندوؤں کا مقدس ترین مقام موجود ہے۔ جس طرح کرتارپور کی اہمیت ہے سکھوں کے لیے، اسی طرح سے ہندوؤں کے لیے اہمیت ہے ہنگلاج کی۔ تو ہنگلاج کے لیے بھی کیا کوئی راہداری کھلے گی؟ اس طرح کا ایک سوال سوچا جا سکتا ہے۔ پاکستان کی جن قوتوں نے، پاکستان کی جن سیاسی طاقتور شخصیات نے یا پاکستان کی غیر سیاسی طاقتور شخصیات نے یہ فیصلہ کیا کہ کرتارپور راہداری کھلنی چاہیے، تو کیا انہیں بھی، میں کہتا ہوں کہ مکمل پاکستان کی سلامتی کو، سیکورٹی کو، پاکستان کی خود مختاری کو پیش نظر رکھتے ہوئے اور اس پر مکمل عمل کرتے ہوئے کیا یہ ممکن ہے کہ ہندوؤں کو بھی یہ موقع ہو کہ وہ یہ اپنے مقدس ترین مقام ہنگلاج میں آئیں، جہاں پر جو ہے وہ کالی دیوی کا استھان ہے؟ انڈیا کے اندر لاکھوں مندر ہیں کالی کے، لیکن یہاں پر استھان ہے، ریزیڈنس آف دا کالی، وہ یہاں پر ہے۔ ہمارے یہاں کراچی سے 2.5 گھنٹے کے فاصلے پر ہے ہنگلاج، وہاں پر ہے۔ تو ہنگلاج ماتا کا بھی وہاں پر ایک استھان ہے۔ تو اب یہ پیش رفت ہونی چاہیے۔ اسی طرح سے جیسے روک دیا جاتا ہے، یہاں سے لوگ جاتے ہیں حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کے عرس میں شرکت کرنی ہے، خواجہ نظام الدین اولیاء کے عرس میں شرکت کے لیے لوگ جاتے ہیں اور یہاں انڈیا جو ہے وہ ویزے نہیں دیتا ہے اور ان کو روک لیا جاتا ہے۔ بھائی کم از کم لوگوں کے عقیدے کو، ان کے مذہب کو، ان کے یہ جو عبادات ہیں یا ان کی زیارات ہیں، اس سلسلے میں تو آپ کو رکاوٹ نہیں ڈالنی چاہیے۔ ہماری ان دونوں ملکوں میں اور خاص طور پر انڈیا میں، پاکستان تو یہ فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے اور مزید بھی فیسیلیٹیٹ کرے گا۔ پاکستان کی ویزا رجیم جو ہے وہ اتنی کوتاہ بین ہے، اتنی کوتاہ چشم ہے اور اتنی شارٹ سائٹڈنس ہے اس کا کہ وہ ہر چیز کے اندر جو ہے وہ کوئی نہ کوئی خرابی تلاش کرتی رہتی ہے۔ میرے خیال میں اب وقت آ گیا ہے لوگوں کو آپ اقتصادی طور پر، میں کہتا ہوں دفاع کے طور پر بھی دونوں ملکوں کا دفاع ہونا چاہیے۔ پاکستان کے ساتھ بیٹھ کر کور ایشوز پر، آپ کرتار پر راہداری پر بات کر رہے ہیں، آپ کشمیر پر بات کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ آپ پانی کے ایشو پر بات کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ آپ سر کریک پر بات کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ اور آپ سیاچن پر بات کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ یہ حل طلب مسائل ہیں، ان کو حل ہونا ہے ایک نہ ایک دن۔ انڈیا اس سے کب تک فرار حاصل کرتا رہے گا؟ انڈیا کو ان معاملات پر بھی بات کرنا چاہیے اور اپنے لوگوں کے لیے بھی یہ موقع ہونا چاہیے کہ انڈیا کے لوگ بھی وہ پاکستان میں اگر آنا چاہیں زیارت کے اور یا کسی یاتری بن کر تو وہ آ سکیں۔ صحیح۔ اچھا لگاری صاحب، اب اس وقت بات کر لیتے ہیں کرکٹ کی۔ دنیا کرکٹ کا سب سے بڑا آج لارڈز میں ہو رہا ہے اور انگلینڈ اور نیوزی لینڈ کی ٹیمز لارڈز کے تاریخی میدان میں آمنے سامنے ہیں۔ اس سے پہلے ان میں سے کوئی بھی ٹیم ورلڈ کپ کی فاتح نہیں بن سکی ہے۔ اس وقت 5 آؤٹ ہو چکے ہیں اور 173 رنز بن چکے ہیں۔ کیا کہیں گے آپ میچ کے حوالے سے؟ میرے خیال میں انگلستان نے شاید طے کر رکھا ہے کہ بڑی ٹف دینا ہے۔ جس طرح سے انہوں نے پاکستان سے ہارنے کے بعد کم بیک کیا، یعنی اس کے امکان تقریباً معدوم ہو چکے تھے کہ انگلینڈ کبھی آ سکے گا یا نہیں آ سکے گا۔ اگر انگلینڈ انڈیا سے ہار جاتا، اگر انگلینڈ جو ہے وہ نیوزی لینڈ سے ہار جاتا،
तो फिर इंग्लैंड का कोई रास्ता ही नहीं बचता था। इंग्लैंड ने कम बैक किया है और वो वापस आए, बल्कि न्यूजीलैंड के लिए मुश्किलात पैदा कर दी कि वो जो है वो रह सकता था अगर पाकिस्तान के बेहतर वो होते, उसके पाकिस्तान के पॉइंट्स ज़्यादा बेहतर होते तो वो रह सकता था। लेकिन इंग्लैंड ने एक ख़तरनाक किस्म की सिचुएशन में होते हुए कम बैक किया और पूरी टीम जो है पूरी यकजहती के साथ एक फौलाद की तरह, एक जैसे हम कहते हैं ना शीशे पिलाई हुई दीवार बनकर वो खड़े हो गए और जम कर उन्होंने इंडिया को हराया। ये नहीं कहे हमारे दिल को खुश किया, हम तो वैसे ही खुश हो गए कि जनाब इंडिया को हराया तो बस हम समझे। लेकिन लगाई साहब मजे की बात ये इन दोनों टीम्स को पाकिस्तान हरा चुका है। हाँ, न्यूजीलैंड को भी पाकिस्तान हरा चुका है और इंग्लैंड को भी पाकिस्तान हरा चुका है। या कम से कम हम ये तो कहेंगे कि इनमें से जो भी बने, चाहे वो रनर हो तो या विनर हो, हमसे तो हार चुका है ना। और इसी वर्ल्ड कप में आ रहा है, कहीं और नहीं आ रहा है। इन्हीं ग्राउंड्स में अपना इसी इंग्लैंड के ग्राउंड्स में हमसे हार चुके हैं ये दोनों टीमें, जो अब एक वर्ल्ड चैंपियन बनेगी और एक रनर अप होगी। दोनों टीमें हमसे हार चुकी हैं। लेकिन लगारी साहब न्यूजीलैंड ने लास्ट वर्ल्ड कप भी खेला था, लेकिन बैड लक ये कि न्यूजीलैंड आज तक वर्ल्ड कप जीत नहीं सका। फाइनल में तो पहुंच जाता है, लास्ट टाइम ऑस्ट्रेलिया से हारा था। लग रहा है कि इस दफा जीत जाएगा। इंग्लैंड भी एक दफ़ा जो है वर्ल्ड कप तक उस पर पहुंचा था, फाइनल तक, हमसे हार गया था। और न्यूजीलैंड जो है वो, न्यूजीलैंड के साथ भी ये हो चुका है कि वो पहुंचते पहुंचते उसकी कमन टूट जाती है। अब देखते ये हैं कि क्या कि किस्मत की खूबी की किसका साथ देती है और किस कदर जम कर टीम खेलती है। मेरे ख्याल में इंग्लैंड की टीम जीतने के लिए खेल रही है और ऐसा नहीं है कि हारने के लिए खेल रहे हैं न्यूजीलैंड वाले। न्यूजीलैंड भी बेजिगरी के साथ मुकाबला कर रहे हैं, लेकिन उनकी विकेटें ज़्यादा गिर चुकी हैं और बहुत कम जो है वो रन्स पर। अगर 200 तक बना जाते और 2-3 ही आउट रहते तो फिर बेहतर सूरत हाल होती। लेकिन अब बहुत शुक्रिया आपका नज़ीर लगारी साहब। और बस यही अब देखना है कि न्यूजीलैंड भी फाइनल में पहुंच गए, हार गया था। अब देखना यह कि न्यूजीलैंड की टीम इस दफ़ा फाइनल जीत पाती है या इस दफ़ा भी इंग्लैंड से हार जाएगी। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है, अगले हफ्ते फिर से आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए नज़ीर लगारी और माविश तबस्सुम को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह निगहबान। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।